آج ابھی میں جنگتی رکشا پہ بیٹھا ہوں، یہ دیکھیں ان شاء اللہ انجوائے کرتے ہوئے جا رہا ہوں. موسم کافی خراب ہوتا جا رہا ہے، شور کافی ہو رہا ہوگا. تھوڑا سا ویو دے دوں، میں نے کہا آج کے لیے یہ چھوٹا سا کلپ بنا دوں تاکہ آج بھی اپڈیٹ ہو جائے. اور یہ جی بھائی صاحب عمر بھائی نے ادھر گھوم کر ہی لگے ہوئے کر رہے سونی صاحب کانا روڈ نے ابھی ہر جگہ تو فریڈم مارتے ہوئے جا رہے ہیں. باقی جی چیزیں میں ہو بھی اپڈیٹ کراں گا. شاہکوٹ کا مین چرچ ہے، دیکھو مین ننکانہ روڈ پہ، اور سامنے پچھلی سائڈ پہ جب دیکھا رہے تھے کہ وہ آ رہے ہیں اسکری بینک، اس کے نال راشد ہاسپٹل، اور پھر ایکان گرلس کالج. اچھا کالج ہے، سے کافی شور ہو رہا تھا تو یہاں پہ مجھے اپنی گاڑی کا وہ ایک وہ کروانا ہے، رجسٹریشن اپنے نام پہ کروانی، اس لیے ہمارے دوست ہیں اعظم شاہ صاحب، ان کو مل کے اس کے بعد جو ہے وہ میں جاؤں گا ڈاکومنٹس دے کے. یہ گلا منڈی شاہ کوٹ کا راستہ ہے، یہ دیکھیں اب یہاں سے ہوتے ہوئے ان شاء اللہ یہ اعظم موٹرز اینڈ کمیشن ایجنٹ، ان کے پاس جا رہا ہوں. یہ دیکھیں ادھر آ گئے جی،